ہر نالہ خورد سے جہاں میں رپورٹ کر رہے ہیں وقاص علی. ان کا کہنا ہے اتحاد یوتھ ونگ ہر نالہ خورد میں 20L2 ویلڈ جس کے چیئرمین حافظ محمد وکیل, جنرل سیکرٹری وقاص علی اور نائب صدر ماسٹر سفراز یہ تنظیم تقریباً 2 سال سے چلا رہے ہیں جس میں یہ غریبوں اور مظلوم لوگوں کی مدد کرتے ہیں. ان کی کوشش ہے کہ یہ اپنی تنظیم کو بڑھائیں اور لوگوں کی مدد کرتے رہیں. مزید اپنے کام کو بڑھاتے ہوئے قبرستان کی صفائی اور باکس بھی لگائے گئے اور انہوں نے یہ فیصلہ بھی کیا کہ غریب لوگوں کے لیے کیمپ بھی لگائے جائیں.